अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप लोगों के? Once again, this is Shahriyar, and this is my channel Way Out. Well, after a long time, it's been a long, hectic, busy schedule. That's the reason behind it कि इतना लंबा एक गैप आ गया जिसकी वजह से मैं इंटरेक्ट नहीं कर सका आप लोगों से। Nevertheless, चलिए शुरू करते हैं। आज का टॉपिक है सेविंग्स। मैं आपको आज बताता हूँ कि सेविंग्स जो है वो किस तरह आपकी ज़िंदगी बदलती है। इट्स बीन अ चेन। मैं आपको बताऊंगा किस तरह एक एलिमेंट दूसरे एलिमेंट से जुड़कर आपको एक बेहतर ज़िंदगी गुजारने के लिए एक बहुत आसान रास्ता दे देता है। अल्टीमेटली जो कुछ मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ इसकी बड़ी सिग्निफिकेंस है। अगर आप गौर करें तो आपको अंदाज़ा होगा कि हम अपनी रोज़मर्रा की रूटीन में ये सब कुछ कर रहे हैं। अगर थोड़ी सी एहतियात कर ली जाए तो मेरा ख़्याल है कि हम एक बेहतर ज़िंदगी गुजार सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। बुनियादी चीज़ क्या है? फॉर इंस्टेंस अगर हम कहीं नौकरी करते हैं और हमारे पास हमारी एक महदूद आमदनी है, फॉर इंस्टेंस 25,000 रुपये। अब 25,000 रुपये में आप क्या करेंगे? सबसे बड़ा हर्डल ये, अगर आप किराए के घर में रहते हैं आपको किराया भी देना है। अगर आप शादीशुदा हैं तो उसका ख़र्चा अलहदा, आपके बच्चे स्कूल जाते हैं उसका ख़र्चा अलहदा, आपके वालिदैन हयात हैं उनके एक्सपेंसेस अलग, आपके अपने एक्सपेंसेस अलग। तो ये सारी चीज़ें बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट करती हैं। अब आपको करना क्या है? 25,000 को मल्टीपल कैसे कर सकते हैं? वो तो आप कर नहीं सकते। इसको मैं आप बड़ा आसान तरीका बता देता हूँ कि इसका एक तरीका ये है कि यू हैव टू कर्टेल योर एक्सपेंसेस। अपने जो बिला वजह के खर्चे हैं इनको रोक लें। आप इनको रोक लेंगे, खुद ब खुद उसमें मैनेज करना सीख लेंगे कि आप कैसे मैनेज कर सकते हैं कि उस महदूद आमदनी में। अब उसमें सबसे इम्पॉर्टेंट एलिमेंट जो है, जो हम सब भूल जाते हैं, बीइंग अ मुस्लिम हम सब भूल जाते हैं कि बीइंग अ मुस्लिम एक बड़ा इम्पॉर्टेंट एलिमेंट है हमारे दीन का, वो है नमाज। अगर आप नमाज पढ़ें पांचों वक्त तो बड़ा उसमें बरकत अदा करता है। हर नमाज की एक सिग्निफिकेंस है। फजर में उठें, फजर की अलग है। फजर में उठने का मतलब यह है कि आपको एक बहुत बड़ा दिन मिल जाता है अपने सारे काम निपटाने के लिए, चाहे वो ख़वातीन हो चाहे वो मर्द हो। तो आपको एक टाइम एलिमेंट बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है हमारी ज़िंदगी में, वो मिल जाता है कि एक स्पैन मिल जाता है आपको कि आप किस तरह आज के दिन को, या आज के दिन का जो डे लाइट है या जो भी काम करने का एक यूँ समझ लें कि कोई तरीका कार है, आप उसको किस तरह मैनेज कर सकते हैं। तो मैं आपको बताता हूँ कि आप फजर में उठें, नमाज़ पढ़ें, बुनियादी ज़रूरत है। हो सके थोड़ा सा कुरान पाक भी पढ़ लें और फिर उसकी उसकी बरक़ात और उसके फ़वाइज़ आप देखें कि अल्लाह कैसे आपकी मदद नहीं करता। अब अल्लाह अल्लाह से मांगें तो हम कुछ करते ही नहीं है, हम सिर्फ गिले शिकवे करते हैं। स्टार्ट टू बी थैंकफुल। हर चीज़ के लिए अल्लाह का शुक्र अदा करें। इसका इम्पैक्ट होता है, ये एक ऑरा है। मैं आपको सच बता रहा हूँ, ये एक ऑरा है कि हम जब नाशुक्रे होते हैं तो उसका भी एक ऑरा होता है। वो ऑरा नेगेटिव होता है, वो हमें कहीं का नहीं छोड़ता। और अगर हम शुक्रगुज़ार होते हैं तो उसका भी एक ऑरा होता है। तो हम महदूद आमदनी में भी अगर शुक्रगुज़ार हो जाएँ तो आप देखिएगा कि आपको एहसास भी नहीं होगा कि किस तरह वो सारी उस महदूद आमदनी में वो चीज़ें मैनेज कर रही हैं। आपको ना कर्ज़ लेने की ज़रूरत, ना कोई और चीज़। आप अपने एक्सपेंसेस कर्टेल कीजिए। मैं आपसे ये नहीं कहता कि जी आप जो है अगर मोटर बाइक है तो जी उस पे ऑफ़िस ना जाएँ। आप बिल्कुल ऑफ़िस जाएँ, उसका एक तरीका और भी है। हम ये भी कर सकते हैं कि ऑन द वे कोई अगर हमारा कलीग चल रहा है तो हम उससे बात कर सकते हैं कि यार ऑन द वे मैं आपको यहाँ से पिक करूँगा, आपको ऑफ़िस ड्रॉप करूँगा, शाम में भी आपको ऑफ़िस से आपके घर ड्रॉप करूँगा। तो उसमें कर कीजिए ये कि फ्यूल जो इतना ऊपर चला गया है कि अनमैनेजेबल हो गया और एक मिडिल क्लास के लिए, तो क्या करें? तो उसमें एक बेहतर तरीका ये है मैनेज करने का कि आधे पैसे आप दे दें। अगर 1 लीटर पेट्रोल लगता है ऑफ़िस आने जाने के लिए, आधे पैसे आप बेयर कर लें, आधे पैसे आपका कलीग बेयर कर ले। उसको भी फ़ायदा, आपको भी फ़ायदा। पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये कि घर का बना हुआ खाना ले जाएँ। जो भी बने, रात में जो भी बच जाता है उसको ले जाएँ साथ।
اس سے لنچ کر لیں. باہر کی چیز کھانا بھول جائیے. جب آپ باہر سے چیزیں منگا کے کھاتے ہیں تو آٹومیٹکلی آپ کو اندازہ بھی نہیں ہوتا کہ ایکسپنسز کتنے بڑھ جاتے ہیں. سگریٹ پینا چھوڑ دیجیے. بہت زیادہ طلب ہے. اگر آپ چین اسموکر رہے ہیں یا کوئی بھی وجہ بہت زیادہ طلب ہے یا آپ اسٹریس میں ہوتے ہیں تو آٹومیٹکلی مرد کی عادت ہے مرد سگریٹ پیتا ہے. تو بڑا بنیادی طریقہ یہ ہے کہ آپ ایسے کریں کہ اسٹریس میں ہے تھوڑا سا ٹائم آؤٹ لے لیں, ادھر ادھر کی بات کر لیں, کسی کلیگ سے بات کر لیں, ایک راؤنڈ لگا کے آ جائیں. یہ بہت بہتر طریقہ ہے اسٹریس ریلیونگ کا. سگریٹ کی طلب ہے, اب رات میں کھانے کے بعد ایک سگریٹ پی لیں, برانڈ چینج کر لیں. اٹس ناٹ نیسسری کہ آپ اپنے اچھے وقت میں جس ہائر برانڈ کو پیتے تھے وہی برانڈ آپ یوٹیلائز کریں. تھوڑا سا برانڈ چینج کر لیں. ایک سگریٹ اگر آپ نے رات میں پینی ہے, دن میں پینی ہے, تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اپنے بچوں کے ایکسپنسز کرٹیل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ قریب ترین اسکولوں میں آپ اپنے بچوں کا ایڈمیشن کریں. بڑا سمپل, تاکہ جو کنوینس کے ایشوز ہیں وہ ختم ہو جائیں. قریب کے اسکولوں میں کروائیں, ان کی ایجوکیشن پہ توجہ دیں, ان کے کپڑے, یہ ساری چیزیں تو ہوتی ہیں. مطلب اس کا ایک بڑا بنیادی طریقہ ہے. بڑا ایک کنٹروورشل ایلیمنٹ ہے, اگر میں اسے کہوں گا تو مائٹ بی پاسبل کہ آپ لوگ برا مانیں گے, لیکن میں کہہ دیتا ہوں کہ کوشش کریں کہ شادی شدہ زندگی ایک ڈفرینٹ بالکل فنومینا ہوتا ہے. تو اس کا ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ ایسا کریں کہ تھوڑا سا دل پہ جبر کر لیں. بے شک رازق اللہ ہے, زندگی اللہ کے ہاتھ میں, وہ پیدا کرتا ہے, وہی رزق دیتا ہے. لیکن صرف رزق کا ایلیمنٹ نہیں ہے, صرف رزق نہیں ہے. ایک بچہ پیدا ہوگا, اس کی اپ برنگنگ, اس کے کپڑے, اس کی تعلیم, اس کی صحت, ساری چیزیں یہ سب آپ کو بیئر کریں گے. کیسے بیئر کریں گے؟ تو کوشش کریں کہ بچوں کے مطلب 2 4 6 بچوں سے بہتر ہے کہ ایک بچہ, اسی کی بہتر تربیت کر لیں, وہ بیٹر ہے. اپنے ماں باپ دیکھیں, بیماری بڑا امپورٹنٹ فیکٹر ہے. اسٹریس کی وجہ سے بیماریاں ہو رہی ہیں, تو اس کا ایک طریقہ اور ہے کہ ہم ہر وہ کام کریں جس سے بیماریوں سے دور رہا جائے. کیسے دور رہیں؟ ہماری آدھی بیماریاں اسٹریس, آدھی بیماریاں فضول کھانے کی وجہ سے, ہماری بیڈ ڈائٹ ہیبٹس. ٹھنڈا پانی پینا چھوڑ دیجیے. کوشش کریں رات میں جلدی کھانا کھائیں, کوئی ایسا کھانا نہ کھائیں جو ہضم نہ ہو, جس کی وجہ سے آپ کو ریشن پرابلم ہو. رات میں جلدی کھانا کھائیں اور کوشش کریں کہ جلدی سو جائیں. یہ اچھی صحت کے لیے بہت ضروری ہے کہ آپ جلدی سو جائیں. یہ سارے ایلیمنٹ ہیں, ان ساری چیزوں کی سگنیفیکنس ہے کہ ہم ان چیزوں کو الگ الگ سپریٹ کر دیتے ہیں. پراپر ڈائٹ پلان پہ چلیں گے, پراپر زندگی گزاریں گے, صحت اچھی رہے گی. صحت اچھی رہے گی تو آئے دن نہ آپ کو کوئی دوائیاں کھانے کی ضرورت ہے, نہ ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت ہے, نہ ہاسپٹل جانے کی ضرورت ہے. باقی تو وہ سب اللہ کے ہاتھ میں کہ اللہ پاک کا کیا مرضی ہے اور کیا سلسلہ ہے. لیکن جو ہم کوشش کر سکتے ہیں وہ تو کر سکتے ہیں. تو یہ کیجئے, اپنے آپ کو کنٹرول کیجئے کہ کس طرح ہم کم سے کم خرچہ کر سکتے ہیں. خرچہ کم سے کم کریں. ایک کمرے میں کوشش کریں کہ دن میں ڈے لائٹ کو یوٹیلائز کریں, لائٹ بالکل نہ جلائیں. اگر گھر میں خواتین ہیں, بچے ہیں, تو انہیں ایڈوائز کیجئے کہ ایک کمرے میں رہیں, تاکہ ایک ہی کمرے کا فین یوٹیلائز ہو. 2 گھنٹے ایک کمرے میں بیٹھ جائیں, 2 گھنٹے دوسرے کمرے میں بیٹھ جائیں, تاکہ فین بھی گرم نہ ہو, اس کو بھی وہ بھی ڈیمیج نہ ہو, اور آپ اس کو آلٹرنیٹ یوز کرتے رہیں, اور انرجی سیونگ بھی ہو. آپ کا بل آپ کو مار رہا ہے, یہ چیز آپ کو مار رہی ہے. تو کوشش کریں کہ یہ ہے وہ سارے فیکٹرز کہ آپ کریں کس طرح کرٹیل کر سکتے ہیں. آپ کرٹیل کریں ایکسپنسز کو. یہی بنیادی طریقہ سیونگز کا. پیسے خرچے کم کریں گے تو پیسے بچیں گے, خرچے کم نہیں کریں گے تو پیسے ہرگز نہیں بچیں گے. تو یہ پہلا ایک ایپیسوڈ ہے سیونگز پہ. میں نیکسٹ ویک آپ کو ایک اور ایپیسوڈ دوں گا, اس کے بعد ایک اور دوں گا. میں کوشش کروں گا اب کہ ویکلی ایک ایپیسوڈ آپ کو دوں, تاکہ آپ جو ایجنٹ مینجمنٹ ہے سیونگز کی, ایک اچھی لائف کی, وہ سیکھ سکیں. ٹھیک ہے, آل رائٹ. انشاءاللہ نیکسٹ ویک پھر آپ سے ملتے ہیں, پھر آپ سے بات کرتے ہیں. اور میرے ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے, سبسکرائب کیجیے.